अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद इमरान, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तालीम दुनिया। नाज़रीन, आज का मेरा मौज़ू है उर्दू पढ़ना किस तरह सीखें, और मेरा वीडियो का पार्ट नंबर 109 है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पढ़ाने वाला हूं उर्दू की तीसरी किताब। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको पढ़ना सिखाते हैं। यहाँ तक मैं पढ़ चुका था, अपनी निशानी देखें। इस वीडियो के अंदर मैं यहाँ से पढ़ूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौर करके देखो तो परिंदों से भी इंसान के बड़े बड़े काम निकलते हैं। देखो, मुर्ग, मुर्गियाँ, कुलंग, कुलंग, काज, कबूतर, तीतर, बेटड़ वगैरह का गोश्त और अंडे खाते हैं। बड़े मज़ेदार होते हैं। कबूतर, तीतर, मुर्ग, बेटड़ और बाज़ दूसरे जानवरों का शोरबा बहुत सी बीमारियों की दवा है। मुर्गी का अंडा भी बहुत मुफीद है, मतलब फ़ायदेमंद। जिस्म में खून पैदा करता है और बड़ी ताकत बख्शता है। बाज़ परिंदों के नरम नरम पर तकिया और तोशक में रोई के बदले भरते हैं। शतर मुर्ग और ऊपर करते हैं, जो तमाम दुनिया के परिंदों से बड़ा है और अफ्रीका में होता है। उसके पर यूरोप में बड़ी कीमत पाते हैं, मतलब उसके पर, जो उनका पर जो होता है यूरोप के अंदर बड़ी कीमत पाते हैं उसका पर जो होता है, क्योंकि वहाँ के लोग ज़ेबाइश के लिए टोपियों वग़ैरह में लगाते हैं। मोर के पर देखकर खुदा की कुदरत याद आती है। उस पर किसी खूबसूरती के साथ गुलकारी हो रही है। मुख्तलिफ़ रंग पास पास कैसे भले मालूम होते हैं। बच्चों को उसका पर मिल जाता है तो बहुत खुश होते हैं। एक एक को दिखाते हैं। देखें, ये बिल्कुल सही बात है। मैं भी जब बच्चा था, बचपन के अंदर मोर का जो जो होता है सुई जैसा, उसका जब वो मिल जाता था, हम लोग क्या करते थे, किताबों के अंदर इस जगह पे रख करके उसको रखते थे, अमानत से रखा करते थे बचपन के अंदर। अपनी किताबों में रखते जाते हैं। और जब देखें, इस बाल के टाइप का बाल है ना, यहाँ पे ये जो अभी बाल ये बाल के टाइप का जो है ना होता था, मैं हम लोग किताब के अंदर उसको रखा करते थे। और चाक वगैरह, जिसको हम पेंसिल बोलते हैं, चाक जो चूना का होता है, उसको पीस करके हम लोग बोलते थे बच्चे के अंदर, ये खाता है, इसको हम खिलाओ। तो यहाँ पे रखते थे और उसको चाक जो होता है उनको पीस करके उसको भी रखते थे साथ में कि खाना खाता है। तो नादानी थी बचपन के अंदर, वो करते थे। और जब बढ़ते हैं तो एक एक हरफ पर रखते हैं। उन परों के मोरछल भी बनाते हैं जो मुतबर्रुक मकानों और अमीरों के घर में मक्खियाँ उड़ाने के काम आते हैं। शिकारी जानवरों को सिधाते हैं, वह शिकार को पकड़ते हैं मगर मार नहीं डालते। जीता ही मालिक के पास ले आते हैं। मालिक ज़बह करके आप खाते हैं, उन्हें भी खिलाते हैं। बाज़ शिकरा, लगड़, बहरी वग़ैरह ऐसे ही जानवर हैं, उनका शिकार बड़े तमाशे का होता है। ऊपर करते हैं, यह निकम्मों का काम है जिनको उसका चस्का पड़ जाता है। वह और काम के नहीं रहते और हर वक्त उसी में लगे रहते हैं। न खुदा की याद, न घर बार की फ़िक्र। वह हर वक्त दरिंदों की तरह शिकार के लिए जंगलों में पड़े फिरते हैं। कौवे, चील, गिद्ध वग़ैरह जानवर जो और किसी काम नहीं आते, बेफ़ायदा, वह भी नहीं सच
پوچھو تو ہمیں اور پرندوں سے زیادہ ان سے فائدہ ہے۔ شہروں اور گاؤں کے آس پاس جو گندی، غلیظ اور مردار چیزیں پڑی رہتی ہیں، بالکل صحیح دیکھیں، وہ انہیں کھا پی کر صفائی کا حق ادا کرتے ہیں، بالکل صحیح، آپ کو نہیں دکھ رہا ہوگا یہاں پہ، وہ انہیں کھا پی کر صفائی کا حق ادا کرتے ہیں۔ جیسے کہ کوئی جانور یا مردہ وغیرہ سب مر کر ایسے روڈوں پہ یا جنگلوں میں پڑا رہتا ہے، تو کوائی جو ہوتا ہے اس کو کھا کر کے صاف کر دیتے ہیں، نہیں تو ان سے بدبو پیدا ہوگی اور بیماری پھیلے گی۔ تو کوا بھی ہمارے کام کا ہی ہے صحت کے لیے۔ اگر ایسے جانور نہ ہوتے تو یہ غلیظ مطلب گندگی چیزیں پڑی پڑی سڑ جاتی، ان سے ہوا خراب ہو جاتی اور ایسی بیماری پھیلتی کہ گاؤں کے گاؤں اور شہر کے شہر بیماری کے مارے اجڑ جاتے۔ آپ کو نہیں دکھ رہا، اوپر کر لیتے ہیں۔ کوا، چڑیا، طوطا، مرغ وغیرہ جو دانے دنگ کے پھل پھول اور چھوٹے چھوٹے کیڑے کھاتے ہیں، گو کھیتی اور باغوں کا کچھ نقصان بھی کرتے ہیں، مگر سچ پوچھو تو نقصان کی نسبت فائدہ زیادہ پہنچاتے ہیں، کیونکہ کھیتی کے ادھر ہم کر لیتے ہیں، پیچھے لکھا ہوا تھا بے، تو یہاں پہ ہے شمار، پیچھے سے ملائیں گے، بے شمار چھوٹے چھوٹے کیڑوں کو مار کر کھاتے ہیں، بالکل صحیح، یا نہ کھاتے تو کیڑے فصل کا ستیہ ناش کر دیے۔ بچوں والی چڑیا تو ان کیڑوں کے لیے ایک آفت ہے، وہ اور اس کا چڑا ایک ہفتہ میں کئی ہزار کیڑے مار ڈالتے ہیں۔ مسجدوں اور مقبروں کے گنبدوں پر تم نے کبھی کبھی چھوٹے چھوٹے پودے اگے ہوئے دیکھے ہوں گے، دل میں سوچتے ہوگے کہ ان کو وہاں کس نے لگایا؟ بات یہ ہے کہ وہاں بھی یہی پرندے ان پودوں کے بیج پہنچاتے ہیں، کیونکہ کوئی پھل کھا کر بیٹ کرتے ہیں، مطلب لیٹرنگ جو ہوتا ہے، کھا کر کے اس پھل کو بیٹ کرتے ہیں، لیٹرنگ کر دیتا ہے، اس میں دانہ جو نکلتا ہے ان کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، تو بیج ان کی پیٹ میں نکلتے ہیں اور وہ درزوں میں رہ جاتے ہیں، ان پر مٹی پڑ جاتی ہے، اس مٹی میں بیج مل جاتے ہیں اور اگ آتے ہیں۔ اسی طرح کبھی کبھی پہاڑوں پر درخت اگا کرتے ہیں، سمندروں میں جہاں سینکڑوں کوس تک پانی ہی پانی ہوتا ہے، کبھی پانی ہٹ کر کوئی ٹیلا نکل آتا ہے اور پرندے اس پر آ بیٹھتے ہیں، بیٹ کرتے ہیں اور ہوتے ہوتے وہ ٹیلا ایک ٹاپو بن جاتا ہے۔ پرندوں کی بدولت بعض درختوں کے بیج بھی وہاں پہنچ آتے ہیں، جن سے درخت پیدا ہو جاتے ہیں اور ٹاپو سرسبز ہو جاتا ہے۔ تو یہاں تک میرا سبق رہے گا، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آنے پر ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، اور آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ میرا ٹیلی گرام جو چینل ہے، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اس کا لنک مل جائے گا، آپ میرے ٹیلی گرام چینل کو ضرور جوائننگ کریں، جو کہ آپ کو یہاں پہ اگر آپ کے یوٹیوب کے اوپر آپ کو لنک نہیں ملتا، میں وہاں پہ ہمیشہ ڈالتا رہتا ہوں، روزانہ لنک میں ڈالتا رہتا ہوں، آپ کو وہاں سے بھی فائدہ حاصل ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ میرا ویب سائٹ ہے www.talimiduniya.com کے نام سے، وہاں پہ اردو آرٹیکل، اردو جنرل نالج جو ہوتا ہے، اردو جی کے، وہ سب میں وہاں پہ ڈال رہا ہوں، آپ لوگ جا کر کے ان سے بھی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہر چیز کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا۔ ملتا ہے اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔